अस्सलाम वालेकुम। निखारी ऑनलाइन मैगज़ीन में खुश आमदीद। राह अल्फ ईशा रहमान, सेकंड लास्ट एपिसोड और उसका पहला पार्ट कहानी का अख्ताम होने जा रहा है और बहुत ही इंटरेस्टिंग एक और हमारा सफ़र जो है वो एंड होगा। तो चलो हम देखते हैं। तारीख़ 2 फरवरी, दिन जुमेरात, वक्त शाम 7:45। ज़ाला ने एक आखिरी नज़र ख़ुद को आईने में देखा। वो हमेशा की तरह पुरकशिश लग रही थी। जर्द रंग की सादा पैरों को छूती फ्रॉक पर हमरंग दुपट्टा सर पर सजाए उसने गहरे मैरून रंग की सुर्खी लबों के स्पुर्द की। आज घर पर बासत, अफीफ़ा और अबरार की मेहंदी की रस्म थी। घर की शादी थी तो अलग अलग जगह रस्में रखने की बजाय एक ही जगह इकट्ठे होकर अंजाम देने पर इत्तफाक किया गया था। रुखसार और मसब तैयार होकर आलम विला एक चक्कर लगाने निकले थे। ज़ाले ने दुपट्टा सर पर दुरुस्त करते कमरे से बाहर की जानिब कदम बढ़ाए। रस्म का एहतमाम आलम विला की बैक साइड पर किया गया था। पीले और गोल्डन रंग की डेकोरेशन और रंग बिरंगे फूल माहौल को मज़ीद पुरकशिश बना रहे थे। इम्तिसाल समेत मरियम फुप्पा और अनाया सभी यहाँ पर मौजूद थे। आज के थीम के मुताबिक लड़कियों ने कलाइयों पर सुर्ख फूलों के गजरे और लड़कों ने गले में सुर्ख रंग के पटके पहने हुए थे। अफीफ़ा की फरमाइश पर हल्के फुल्की म्यूज़िक का इंतज़ाम अजीब साहब ने खुद किया था। वैसे तो गाने बजाने से आलम विला में ही गुजर गया था, पर वो थी ज़रा बोल्ड जहनीत की गोरी। उसकी शौक सी फरमाइश पर किसी ने भी सवाल न किया। ज़ाले ने आलम विला का रुख किया तो उसकी समातों से टकराता गाना उसकी मुस्कुराहट गहरी की। मेहमानों से मिलते वक्त उसकी निगाहें किसी को मुसलसल तलाश कर रही थी। उसके इर्द गिर्द का मंजर काफ़ी पुरकशिश और रंगों से भरपूर था, मगर लाला को वो मंजर ज़रा फीका सा मालूम हुआ था। आखिर कुछ देर की तलाश के बाद उसकी निगाहें अपनी मंजिल तक आ पहुंची थी। हैदर आलम के हमरा वो खड़ा उनसे बात कर रहा था। जर्द रंग के कुर्ता शलवार में गले के गिर्द सुर्ख पटका पहने वो शख्स उसे तारीफ़ के लफ्ज़ से बालातर मालूम हुआ था। ज़ाले की निगाहें मुसलसल इस पर थी। इस फीकी सी महफिल में अब रंग उभर आए थे। अब सब अच्छा लगने लगा था। मसब ने बात के दौरान इत्तफाकन ही खुद से ज़रा फासले पर देखा। वो इसे ही देख रही थी। उसकी हल्की सी मुस्कान उभरी तो ज़ाले ने निगाहें चुराई। उसकी चोड़ी पकड़ी गई थी। रस्म का आगाज़ हुआ तो सबका ध्यान एक दूसरे के अक़ब में बैठे कपल्स की तरफ उठा। अफीफ़ा और बासत तो खुशगपियों में मसरूफ़ थे, मगर इनके ज़रा फासले पर बैठा वो कम उम्र जोड़ा खामोश सा था। वैसे उनका खुश रहना ही फ़ायदेमंद था। अबरार ने ज़रा सी गर्दन घुमाकर साथ बैठी लड़की को देखा। वो बेहद खूबसूरत लग रही थी। पीले रंग के गरारे में सुर्ख सब्ज़ दुपट्टा सर पर जमाए उसने आधे बाल कंधे से आगे की तरफ गिरा रखे थे। हल्का फुल्का सा मेकअप और हया से निगाहें झुकाए बैठी हुई इस पतीले के मुंह वाले के चेहरे पर मुस्कुराहट बिखेर गई थी। डाइन लग रही हो कसम से, अबरार ने सरगोशी की। खुद तो जैसे शहजादा सलीम होना। उसने जवाबी वार किया। अल्हम्दुलिल्लाह, साफ शफाफ चेहरे के साथ खूबसूरत कपड़े, कम से कम कोई आर्टिफिशियल सिंगार तो नहीं। अनाया ने लब भेजे। जाहिर है अब तुम पर सुर्खी पाउडर लगाकर तो नहीं बैठ सकते ना यहाँ। ये हम लड़कियों का काम है तो हम पर ही छोड़ दो। बेल बधी। वो बड़बड़ाई। तुम्हारी ज़बान में तो तीर की तरह सीधी करूँगा, वो भी फुर्सत से। तुम आओ तो सही सारा सही मेरे हाथ में। वो सामने देखता नॉर्मल अंदाज में बोला। तुम्हारी इतला के लिए अल्लाह ने मुझे हाथ भी दिए हैं और पाँव भी। एक दोगे तो 10 वापस करूँगी, किसी गलत फहमी में ना रहना। उसने तीर की सरगोशी समेत कहा तो अबरार ने बमुश्किल हंसी दबाई। वो सब तो ठीक है, मगर तुम ज़रा सा दूर होकर बैठ जाओ मुझसे प्लीज़। सब यहाँ देख रहे हैं। क्या सोच रहे होंगे कि लड़की इतनी हया से आजिज़ है कि होने वाले शोहर से चिपक कर बैठी है अभी से। अनाया ने आंखें फैलाकर उसे देखा तो वो अपनी जगह ठीक बैठी थी, बल्कि वही उससे जुड़कर बैठने की कोशिश कर रहा था। शक्ल देखिए तुमने अपनी, चिंपैंजी के बाप लगते हो। और खुशफहमी देखो ज़रा। वो सर झटक गई। अरे चुप कर जाओ तुम दोनों। अब क्या एक दूसरे के बाल उखाड़ने का इरादा है? बासत ने उसकी तरफ देखते कहा। भाई इसे उठाकर उस तरफ बिठा दे, ख्वाम मेरी एंजॉयमेंट भी ख़राब कर रहा है। अनाया ने बेजारी से कहा। तुम्हारी ये लेटेस्ट बंदरिया जैसी शक्ल देखकर ना मेरी एंजॉयमेंट तो ऑलरेडी बर्बाद हुई पड़ी है। वो दूबदू बोला। रुको ज़रा, तुम दोनों का इलाज ना बस एक ही है और मैं अभी लाला को बुलाता हूँ। बासत ने हंसते हुए ज़ाले की तरफ रुक किया तो अबरार ने बासत के बाजू पर गिरफ्त मजबूत की। रहने दे भाई, क्यों मेरी इकलौती शादी पर मुझे पटवाने का इरादा है आपका? बासत समेत अफीफ़ा भी हंस दी। महफिल में बजते स्पीकर की आवाज़ बुलंद हुई तो ज़ाले की समातें गाने की तरफ मुतवज्जो हुईं। गाने के बोल गूंजे
تو زالے کی نگاہیں بائی چانس اسٹیج کی طرف اٹھیں۔ عفیفہ اور باسط اسے بلا رہے تھے۔ وہ انشرا سے مخاطب کرتی اسٹیج پر ان کے قریب آئی۔ ابھی وہ بات ہی کر رہی تھی کہ عفیفہ نے اسے اشارہ کیا۔ زالے نے خود سے ذرا فاصلے پر دیکھا۔ ہمایوں جعفری کے سامنے کھڑا مسلسل زالے کی طرف دیکھ رہا تھا۔ گانے کے بورڈ پر مصعب نے ایک دم سینے پر ہاتھ رکھا تو زالے نے بمشکل ہنسی دبائی۔ چہرہ سرخ ہوا تھا، وہ نگاہیں گھما کر رہ گئی۔ ارے اپٹن تو لے کر آؤ لالا، اپٹن کہاں ہے بیٹا، رسم شروع کرنی ہے، آفاق بیگم نے بلند آواز میں کہا تو زالے ایک دم اپنی جگہ سے اٹھ کھڑی ہوئی۔ وہ میرے کچن میں ہے تائی جان، میں بس ابھی لے کر آتی ہوں۔ وہ اسٹیج سے اتر کر فہیم ہاؤس کی جانب چل دی۔ گھر داخل ہوتے ہی اس نے کچن کا رخ کیا۔ تیاریوں کے زیر اثر اس کے کچن میں بھی سب کچھ بے ترتیب ہوا پڑا تھا۔ زالے نے شیلف پر پڑا اپٹن والے تھال میں چھوٹی چھوٹی اپٹن سے بھری کٹوریاں رکھنی شروع کر دی۔ اپنا کام کرتے وقت اسے اپنے پیچھے کسی کے ہونے کا احساس ہوا تھا۔ اس نے ذرا سا پلٹ کر دیکھا۔ اس کا وہ سڑو سا بندہ اس کے عین پیچھے آ کھڑا ہوا تھا۔ مدد چاہیے کیا؟ اس نے آفر کی۔ ہاں، یہ دیے اٹھا لینا، وہاں جا کر جلا دیں گے، ابھی جلائے تو رستے میں ہی بجھ جائیں گے۔ وہ بے دھیانی میں ہاتھ چلاتی بولی اور تھال اٹھاتی مڑی۔ اتنے میں وہ اس کے قریب آ کھڑا ہوا۔ وہ اسے ٹکراتے ٹکراتے بچی تھی۔ کیا کر رہے ہو؟ اب یہ سارا گر جانا تھا۔ اس نے اسے سامنے سے ہٹنے کا اشارہ کیا۔ مصعب نے ہلکی سی مسکراہٹ لیے دونوں ہاتھ کمر پر باندھے اور وہ جھک کر ذرا اس کے نزدیک ہوا۔ زالے نے ذرا چہرہ فاصلے پر کیا۔ آج نہیں لگاؤ گی یہ؟ اس کے سوال پر لالا نے ناسمجھی سے اسے دیکھا۔ کیا مطلب؟ مصعب نے نگاہوں سے اپٹن کی طرف اشارہ کیا۔ پچھلے دفعہ تم نے جب لگایا تھا تو مجھے کافی اچھا لگا تھا، اب نہیں لگاؤ گی کیا؟ زالے کی آنکھیں ایک دم سمٹی۔ کچھ پل وہ اسے دیکھتی ہی رہی، پھر آہستگی سے مسکرا دی۔ پسند تو نہیں آیا تھا تمہیں، یہ تو جانتی ہوں میں، اس نے شرارت سے کہا۔ نہیں، اچھا لگا تھا مجھے، مگر وہ تم سے غلطی سے گر گیا تھا، اس لیے غصہ نہیں آیا تھا۔ زالے نے لمبی سانس بھری۔ وہ غلطی سے نہیں گرا تھا، میں نے خود جان بوجھ کر گرایا تھا تم پر، اس نے صاف کہا تو وہ ہنس دیا۔ وہ کس لیے؟ میرا دل کیا تھا اس لیے، مجھے اچھا لگا تھا جب تمہارے کپڑے خراب ہو گئے تھے اور تمہیں غصہ آیا تھا تو مجھے بہت مزہ آیا تھا۔ وہ دو ٹوک بولی تو وہ مسکرا دیا۔ تمہیں میں تب میں سچ میں اتنا اچھا لگا تھا؟ اس نے شرارتاً پوچھا۔ تم سے کس نے کہا کہ تم مجھے اچھے لگے تھے؟ وہ بھویں اچکا کر بولی۔ مصعب نے ایک قدم اس کی جانب مزید بڑھایا۔ تب وہاں اور بھی تو لوگ تھے، ابرار تھا، باسط تھا، عیسیٰ تھا، ان سب کو چھوڑ کر تم نے مجھ پر ہی یہ اپٹن کیوں گرایا تھا؟ ظاہر ہے تمہیں میں اچھا لگا تھا اس لیے نا؟ وہ لب دباتے بولا تو لالا نے مسکراہٹ دبائی۔ کچھ پل بعد ہی وہ کھل کر ہنسی۔ کچھ بھی سوچ لیتے ہو یار، وہ ہنستی ہوئی بولی۔ وہ بھی ہنس پڑا تھا۔ اس میں غلط کیا سوچا میں نے؟ تم نے تب مجھے پریشان کیا تھا، اس لیے میں نے بدلہ لینے کے لیے تم پر ہی گرا دیا تھا، اس نے فرصت بھرا جواب دیا۔ اب بھی تو تنگ کر رہا ہوں، اب نہیں گراؤ گی؟ سالے کی ہنسی مدھم۔ تمہیں لگوانا ہے کیا؟ مصعب نے اس بات میں سر ہلا۔ لگا تو دیتی مگر تمہیں ریشز ہو جاتے ہیں ایسی چیزوں سے۔ مصعب نے اس کے دوپٹے سے نکلے بال انگلی سے چھوئے تھے۔ تم پیار سے لگاؤ گی تو نہیں ہوں گے، اس نے پیار سے کہا۔ وہ کیسے؟ سالے نے ابروج کہا۔ ارے تاثیر بھی نام ہے نا کسی چیز کا، اور ان ہاتھوں کی تاثیر سے میری زندگی قائم ہے، اس نے محبت سے کہا۔ بڑے ڈائلاگز آتے ہیں تمہیں قسم سے، وہ نام سر ہلاتی بولی۔ تمہیں دیکھ کر جو یہ دل فرماتا ہے، مسئلہ تو سارا اسی کلام کا ہے۔ وہ ہنسی اور ہنسی اس کے کندھے سے پیشانی ٹیک گئی۔ پاگل جیا، بڑبڑاتی وہ ایک کٹوری میں سے اپٹن اپنی انگلیوں میں بھر چکی تھی۔ سالے نے اپٹن سے بھرا ہاتھ اس کے چہرے کی جانب بڑھایا، قریب جا کر روک لیا۔ وہ اسے مسلسل دیکھ رہی تھی مگر لگا نہیں رہی تھی۔ مصعب نے چہرہ اس کے ہاتھ کی جانب جھکاتے رخسار اس کی انگلیوں سے مس کیا تو اپٹن کا لیپ اس کے رخسار کے سپرد ہوا۔ اس نے نرمی سے اس کی کلائی تھامی اور اس کی انگلیاں اپنے رخسار سے نیچے لاتا گردن اور پھر کرتے کے دو کھلے بٹنوں سے اپنے سینے تک لے آیا۔ پیلے رنگ کا وہ لیپ اس کی رخسار سے ہوتا سینے تک آ لگا تھا۔ زالے کی دھڑکنیں بڑھتی ہی جا رہی تھی۔ وہ کسی ٹرانس کسی کیفیت میں اس کے چہرے کی جانب مسلسل دیکھ رہی تھی۔ چہرے پر مطمئن سی مسکان اور آرس چمک اٹھے تھے۔ مصعب نے ذرا سا چہرہ جھکایا، نرمی سے اس کی پیشانی چومی، پھر ذرا سا جھک کر دایاں رخسار لبوں کے سپرد کیا۔ لالا کی آنکھوں کے کنارے ہلکی سے آہستگی سے آپس میں جا ملے تھے۔ نچلا لب وہ مسلسل کچل رہی تھی۔ ابتل کی تھانی پر ہاتھ کی گرفت سخت ہوتی جا رہی تھی۔ ارے تائی جان آپ یہاں ہیں، وہاں کب سے دادو آپ کو بلا رہی ہیں، اور لالا کو اپٹن لینے بھیجا تھا، وہ ابھی تک نہیں۔ ارے چپ ہو جاؤ، آہستہ بولو، آفاق بیگم نے امتسال کو خاموش رہنے کا کہا۔ کیا ہوا؟ امتسال نے اس کے قریب آتے ہلکی سی سرگوشی کی۔
आफाक बेगम मुसलसल मुस्कुरा रही थी। लाला कहाँ है? ज़रा मसरूफ़ हो, फ़ारुग हो जाएंगे तो उपटन ले आएंगे। चलो चलते हैं। आफाक बेगम ने मुस्कुराते इम्तिसाल का हाथ थामा और लाला के किचन के बाहर से वापस हो ली। इम्तिसाल ने चलने से पहले ज़रा सा झुककर अंदर का मंजर देखा तो उसकी मुस्कुराहट गहरी हुई। वो इसके इंतहाई करीब खड़ा था और सामने लड़की खड़ी शर्माती हुई काफ़ी पुरकशिश लग रही थी। इम्तिसाल समेत आफाक बेगम ने दिल ही दिल में खूबसूरत जोड़े को ढेरों ही दुआओं से नवाजा था और वह वाकई एक दूसरे के साथ जचते थे। चले, सब इंतज़ार कर रहे होंगे, साले ने आंखें खोलकर गर्दन झुकाते कहा। मसब ने उसके बालों की लट आज़ाद की और उससे ज़रा फासले पर हुआ। साले ने एक नज़र इसके चेहरे को देखा। वह अनजाने में ही मुस्कुरा दी और मुस्कुराती हुई एक तरफ से निकल कर चल दी। मसब ने मुस्कुराते तेज़ी से बढ़कर इसके दुपट्टे का पल्लू थाम लिया और इसके पीछे ही चलता बना। मेहंदी की रस्म शुरू हो चुकी थी। चहल पहल बढ़ी और हर तरफ उड़ता शोर आलम विला की फ़िज़ा पर नूर बना गया था। उसकी निगाहें मुसलसल एक ही लड़की पर अटकी हुई थी। न जाने क्यों, मगर इस पुरकशिश माहौल में भी मसब को एक अजीब सा एहसास घेरे हुए था। यूं जैसे एक तलब थी, एक ख्वाहिश सी उसे भटका रही थी। उसके सीने में उठती जलन बढ़ती ही जा रही थी। वो सबसे एक तरफ हाल के दरवाजे के अंदर कोने में लगकर खड़ा था। वो इसे देख रहा था, हंसती हुई, खिलखिलाती हुई, पुरमसरत सी झूमती हुई। कभी वो किसी को ढूंढने की खातिर आसपास देखती तो कभी मेहमानों की तरफ मतवज्जो हो जाती। वो हमेशा उसी तरह उसे खुश और दिल से मुतमईन मुस्कुराते हुए देखना चाहता था। वो जब जब उसे देखता था इतनी बार उसे अपने इंतखाब, अपनी मोहब्बत पर रश्क आता था। मसब की निगाहें साकत थी, बस एक चेहरे पर, इस एक वजूद पर। वो अटक चुका था। साले ने आसपास देखते अचानक हाल के दरवाजे की जानिब देखा तो वो उसे दिख गया था। दोनों बाजू आपस में बांधे वो कोने से लगकर खामोश खड़ा था। कुछ पल तो वो उसे देखती रही। उसे कुछ तो अजीब लगा था। साले माजरत करते स्टेज से नीचे उतरकर उसकी जानिब कदम बढ़ाए। सबसे एक तरफ वो अकेला खड़ा था। उस तरफ जगमगाती हुई रोशनियां भी मध्यम सी थी। उसे अपनी तरफ आता देख वो हल्का सा मुस्कुराया था। तुम यहाँ क्यों खड़े हो? वहाँ नहीं आओगे? रस्म नहीं करोगे? उसकी बात अभी मुकम्मल ही हुई थी कि वह बस चंद ही लम्हों में इस मजबूत सी गिरफ्त में मुकीद हो गई थी। सारे ने मुकम्मल आंखें खोलते और फिर गर्दन घुमाकर पीछे देखा। वो लोगों की निगाहों से कदरे दूर थे। वो उसे खुद से लिपटा चुका था। पेशानी लाला के गर्दन कंधे में छुपाता वो गहरी सांस भरी। मसब, उसे मध्यम आवाज़ में पुकारा। जी हुक्म जनाब। वो मुस्कुराई। तुम ठीक हो? सकून दस्तरत के स्पुर्द हो और बंदा ठीक ना हो? वाह बादशाह वाह। उसके जवाब पर वो लब दबाती मुस्कुरा दी। कुछ लम्हे वो खामोश रही। इस बीच वो बासानी महसूस कर सकती थी कि मुकाबिल शख्स का दिल अपने मकाम से बगावत करने पर तुला हुआ है। यहाँ अकेले क्यों खड़े हो और इतने चुप, इतने उदास से? लाला ने उसके तासुरात जांच कर पूछा। मसब ने अपना हिसार तंग किया। क्या हम यहाँ से जा सकते हैं? इसके सवाल पर कुछ देर वो खामोश रही। क्या हुआ? तुम ठीक हो ना? साले ने उसका चेहरा थामते पूछा। साले? मसब ने उसके रुखसार के गिर्द हाथ जमाया और पेशानी उसकी पेशानी से टेक दी। हम अपने घर चलें, मुझे कुछ वक्त तुम्हारे साथ रहना है। बस तुम और मैं। बस कुछ वक्त, फिर तुम दोबारा यहाँ आ जाना। लाला ने मुतज़ब्ज़ब सी निगाहों से उसे देखा, मगर वो कुछ न बोली। मुकाबिल शख्स की तलबगार आंखें उसे लाजवाब कर गई थी। कुछ पल बाद वो इसकी जानिब झुकी और कंधे पर सर टेक दी। चलो चलते हैं, उसने आहिस्तगी से कहा। उसकी हामर पर मसब ने गहरी सांस भरी। उसके दोनों बाजुओं अपनी गर्दन के गिर्द हमाल करते हुए उसे बाहों में उठा चुका था। उसके कदम तेज़ हुए, वो फ़हीम हाउस की हदूद में आ पहुंचा। हाल में जगमगाती रोशनियां कदरे ज़्यादा थी। हर तरफ उड़ती फूलों की महक फ़हीम हाउस की फ़िज़ा निखार रही थी। बालकनी के करीब रखे झूले पर वो उसे गोद में बिठाए बैठा था। मौसम धीरे धीरे सर्द होने की हदूद तोड़ रहा था। धुंध में बढ़ते इजाफे से सामने का मंजर अब दिखाई देना बंद हो चुका था। जाले ने उसके कंधे से सर उठाते उसके चेहरे की तरफ देखा। वो कुछ खामोश सा था। इतने चुप क्यों हो? सब ठीक है ना? उसने एहतियातन पूछा। एवरीथिंग इज़ फाइन हनी, तुम परेशान मत हो। मसब ने उसकी पेशानी पर लब रखते प्यार से कहा और फिर उसका सर फिर से कंधे से लगाया। लाला, कुछ देर की खामोशी के बाद उसने पुकारा। तुमसे एक बात कहूँ? कहो। वो इसकी जानिब मतवज्जो हुई। तुम्हें मुझ पर भरोसा है ना? उसके सवाल पर वो उलझी। हाँ बिल्कुल है। पूछ क्यों रहे हो? मसब ने उसके सर की पुश्त पर हाथ जमाया। तुम कभी मुझसे कुछ छुपाना मत, कोई भी बात, चाहे वो जैसी भी हो, जिस तरह की भी हो, हमेशा मुझसे शेयर करना, चाहे वो झूठ हो या सच।
میں تمہیں کبھی جج نہیں کروں گا، بلکہ ہمیشہ تمہاری بات پر یقین اور اتفاق کروں گا۔ سالے نے ذرا سی گردن اٹھا کر اسے دیکھا۔ کبھی مجھ سے کچھ مت چھپانا۔ وہ خاموش سی ہوئی تھی، کیوں جیسے وہ بولنا چاہتی ہوں مگر نہ جانے کیوں وہ اس شخص سے جھوٹ بول نہ پائی تھی۔ نہیں چھپاؤں گی کبھی۔ سالے کی آنکھوں میں انجانے میں ہی نمی ابھری تھی۔ وہ آہستگی سے نفی میں سر ہلا گئی، مگر دل تڑپ اٹھا تھا۔ اپنے جواب کے ایک پل بعد ہی سالے کو اپنی دھڑکنیں لمحوں بعد میں تیز ہوتی محسوس ہوئی تھی۔ مقابل شخص کے لب قدرے سرد تھے جب ان میرون رنگ کی سرخی کا اختتام کرنے آ پہنچے تھے۔ لالا کی مٹھیاں سخت ہوئیں، اس کا بڑھتا ہر لمس سالے کے وجود سے جان نکال کر اسے بے سود سا کرتا جا رہا تھا۔ اس جان لیوا گرفت سے آزادی ملتے ہی وہ اس کی سانس قدر تیز سانسیں بھر رہی تھی کہ اس کے کنپٹیوں پر ابھرتے پسینے کے قطرے رخساروں تک آ پہنچے تھے۔ مصعب نے اس کا رخ اپنی جانب کرتے کیچر میں مقید بالوں کو آزادی بخش دی تھی۔ ابھی وہ اپنے حواس بحال کرنے کی کوشش میں تھی کہ اس کی نوزبین پر ہوتا وار اسے شلسا کر گیا تھا۔ دل پسلیوں کی حدود توڑ کر باہر آنے کو تھا۔ کانوں کے کناروں سے لے کر آنکھوں کے گوشے تک دہک اٹھے تھے۔ سالے نے اس کی گردن کی پشت پر ہاتھ جمایا۔ اس کے بیوی بال بہت پرکشش لگ رہے تھے۔ کچھ بال رول ہو کر پیشانی پر گر رہے تھے تو کچھ کانوں کے کناروں کے اطراف۔ لالا کو اس کے بال بہت پسند تھے، الجھے ہوئے کرلی سے۔ وہ اس پر جچتے تھے۔ تم سکون ہو لالا، میری روح کا سکون ہو تم، اور مجھے ہمیشہ تمہاری اس پرسکون آغوش میں کسی نومولود بچے کی طرح چھپ کر رہنا ہے۔ مجھے ایک پل بھی اس آغوش سے پرے مت کرنا، ایک پل بھی نہیں۔ وہ اس کی جانب جھکا اور لالا کو اپنی گردن کے نازک سے حصے پر محسوس ہوتا وہ شدید لمس نڈھال کر گیا تھا۔ وہ ایک پل کو بھی نہیں رک رہا تھا۔ اس کا ہر لمس پچھلے والے سے زیادہ شدت بھرا معلوم ہو رہا تھا۔ زالے کو اپنی گردن سمیت چہرے کا ہر خد و خال نم ہوتا محسوس ہو رہا تھا۔ وہ مضبوط لڑکی نڈھال سی ہو گئی تھی، نہ اسے روک پائی تھی اور نہ ہی اس کی دسترس سے نکل سکی تھی۔ گزرتا ہر پل اس کے اعصاب کو فراموش کرنے میں مددگار ثابت ہو رہا تھا۔ اس کا دوپٹہ کندھوں سے سرک کر جھولے سے نیچے گر پڑا تھا۔ وہ مکمل اسی کے سہارے بیٹھی تھی۔ سالے نے اس کا چہرہ خود سے ذرا فاصلے پر کیا اور جھک کر اس کے سینے پر سر ٹکا دیا۔ آنکھوں سے نکلتی نمی اس کے مضبوط سینے میں ہی کہیں جذب ہو رہی تھی۔ بے قابو ہوتی دھڑکنیں اعتدال میں لانے کی ناکام کوشش کرتی وہ اس جان لیوا آغوش میں ڈھہ چکی تھی۔ خاموشی قدرے گہری تھی، مانو الفاظ خاموشی کا لبادہ اڑ کر دھڑکنوں کو خود کلامی کی اجازت بخش رہے ہوں، اور وہ بڑھتی دھڑکنیں لفظوں کے اظہار سے بالاتر تھیں۔ لالا کو اپنے سر پر مسلسل اس کے لب محسوس ہو رہے تھے۔ کتنی دیر وہ خاموشی سے اپنی آغوش میں وہ امید کی روشنی سمیٹے بیٹھا رہا۔ وہ امید جو بے رحم تو تھی مگر اس امید سے مصعب کی نسبت غضب کی تھی۔ وہ قدرے لمبا سانس بھر رہا تھا، جیسے اس کی دھڑکنوں کو پرسکون کرنے کے لیے اس کی پناہوں میں مقید وہ خوشبو ہی واحد سہارا ہو، جسے جتنا ہو سکے وہ خود میں اتار لینا چاہتا ہے۔ وہ مہک اس کے اعصاب منتشر کر ڈالتی تھی، اور ان کا اختتام ایک پرسکون نیند ہوتی تھی، ہر فکر سے آزاد، ہر غم سے عاجز، ہر تڑپ سے پاک، ایک جان لیوا سکون۔ جانے کتنی ہی دیر کے بعد سالے نے اس کے سینے سے سر اٹھا کر اس کے چہرے کی جانب دیکھا۔ شاید وہ سو چکا تھا۔ بند آنکھوں سمیت پلکوں پر ٹھہری نمی سالوں کی آنکھوں میں نقش ہو چکی تھی۔ وہ کبھی کبھی اس کی خود کے لیے اس قدر شدید محبت کو محسوس کر کے ڈر جاتی تھی۔ اسے خوف آتا تھا، اس کی دیوانگی سے، اس کی جنونیت سے۔ وہ امید اگر اس کی دسترس سے چھین لی جاتی تو نہ جانے وہ شخص کیا ہی کر بیٹھتا۔ وہ اس کے چہرے کی جانب بہت غور سے دیکھ رہی تھی۔ بلا شبہ وہ ایک متاثر کن شخصیت اور وجیح خد و خال رکھتا تھا۔ مصعب اعظم عالم خاندان کا سب سے وجیح مرد تھا۔ قد کاٹ، رنگت اور پرسنالٹی کے حوالے سے اس کا جوڑ پورے خاندان میں کوئی نہیں تھا۔ سالے نے اس کی پیشانی پر بے ترتیب پڑے بالوں کو نرمی سے سہلایا۔ وہ ویوی بال بالکل گول گول تھے، کیوں جیسے ہم لڑکیاں بیوٹی اوزاروں کے ذریعے اپنے بال بذات خود کرل کرتی ہیں۔ بالکل ویسے ہی اس کے بال قدرتی کرل تھے اور سالے کو اس کے بال بہت پسند تھے۔ بس پسند ہی نہیں، اس کے بالوں سے حد درجہ لگاؤ تھا۔ وہ سو گیا تھا۔ لالا نے اس کے رخسار کے گرد ہاتھ جمایا اور آہستگی سے دائیں رخسار پر لب رکھ دیے۔ اپنی ہی کارپائی پر اس کا دل زوروں سے دھڑکا تھا۔ بڑی ہوئی داڑھی سلیقے سے کٹ کی گئی تھی۔ وہ جب مونٹ مارٹری میں تھا تب اس کی داڑھی کا سٹائل بالکل الگ تھا۔ فوراً افراد کم ہی حجم والا سٹائل پسند کرتے ہیں، نہ زیادہ نہ ہی کم، مگر اب اس کی داڑھی کافی بڑھ گئی تھی اور اسے یہ سٹائل بھایا تھا جو اس پر جچتا بھی تھا۔ ایک سے طور پہ کافی بار وہ اس کے رخسار پر جا بجا
बचा खुचा महरून रंग नक्श कर रही थी। उसकी कार्रवाई रोई से भी ज़्यादा नरम और नामालूम थी और वो पूरी उम्मीद थी कि वो सो रहा है, उसे इल्म नहीं होगा। उसने सर वापस झुकाते उसके सीने से टेक दिया। एक लम्हे भर को साले के असाब शल से हुए। उसके सर के नीचे उसके दिल के मुकाम से उभरती धड़कनों की तेज़ आवाज़ ज़ाले के कान तपा गई थी। वो मुसलसल बेतरतीब होती धड़कनें बासानी बता रही थी कि इसकी चोरी पकड़ी गई। साले ने निचला लब दांतों तले दबाते आंखें सख्ती से मींची, मगर वो शर्मा क्यों रही थी? वो हक रखती थी तो उसकी नज़रें उसके कुर्ते के 2 खुले बटनों से वाज़ेह होते सीने पर लगे उपटन पर टिकी। वह सब सूख कर सख्त हो चुका था। ज़ाले ने उंगली से उसे उतारना चाहा, मगर वो अकड़ चुका था। वो मध्यम सा मुस्कुराई और अगले ही पल सीने के बीचों बीच एक खूबसूरत सा बूसा शब्द कर गई। ऊपर वाले की मुस्कुराहट उसकी हर कार्रवाई पर गहरी ही होती जा रही थी, मगर वो जाकर उसके काम में दखलंदाजी नहीं करना चाहता था। किस्मत से ही तो वो लम्से हयात इसके गरीब को बख्शा जा रहा था। अगर वो इसी तरह मौके का फ़ायदा उठाकर उसे मुस्तकिल मिलता रहता तो यकीनन वो कभी नींद से उठना पसंद न करता। मगर इस नामालूम से लम्स पर मसब के रुखसारों के अतराफ़ के रोंगटे एकदम ही उभर आए थे। वजूद समेत रूह तक सरसराहट की लहरें सरायत कर गई थी। वह हल्की सी झुरझुरी लेकर रह गया। उसने अपनी मुस्कुराहट दबाने की खातिर निचला लब बेदर्दी से कुचल डाला था, जबकि उसकी हालत से बेखबर वो आराम से आंखें मूंदे मुस्कुरा रही थी। कितनी बदल गई थी वो, कितने ही एहसास जन्मे थे उसमें, कितने ही जज्बात उभरे थे। वो अब शर्मा जाती थी, हर दिल से शर्माती थी। उस शख्स की कुर्बत, उसका लम्स, उसकी नज़दीकी पर वो ढह सी जाती थी और आखिर खुद से हार मानकर अपने आप को उसकी पनाहों के सुपुर्द कर देना ही मुनासिब समझती थी। मगर अब वो मुतमईन थी और खुश भी। ढेरों ही रंगों से सजे खूबसूरत से महकते फ़हीम हाउस पर पड़ती निगाहें रश्क भरी थी। यकीनन फ़हीम और ज़ुलेखा की मेहनत और मोहब्बत का सिला लाला की बेनूर सी ज़िंदगी को रोशन कर गया था। बारात का वक्त शाम 4 बजे का था। अफीफ़ा अज़ीम को ज़ाले के घर से रुखसत होना था। वो तकरीबन 1 बजे के करीब उसे हानिया और अफ़ाफ़ बेगम के हमरा सैलून भेज चुकी थी। ज़ैनब बाकी की तैयारियों में ज़ाले की मददगार थी और अब वो कदरे समझदार सी हो गई थी। ऊट पटांग सी बातें और लापरवाह रवैया अब ज़ैनब कदीम खान की पहचान से निकल चुका था। वो तकरीबन हर 2 या 3 माह बाद लाला से मिलने ज़रूर आती थी। ज़िंदगी अब बहुत बदल गई थी, ना सिर्फ लाला की बल्कि आलम विला में बसने वाले हर शख्स की। डाइनिंग टेबल पर बैठी वो रुखसार को हल्का फुल्का डपट कर खाना खिलाने में मसरूफ़ थी। रुखसार खाने पीने की चोर थी। या तो वो मुसब के कहने पर खाना खाती थी या फिर हानिया के इसरार पर। ज़ाले को उसे हमेशा थोड़ी डांट पिलाकर ही खाना खिलाना पड़ता था। माम, आज अनायानी हमेशा के लिए हमारे घर आ जाएंगी ना? उसने खाने के दरमियान पूछा। जी बेटा, अब वो यहाँ हमारे साथ रहेंगी। और अबरार चाचू भी? अबरार के जिक्र पर रुखसार का चेहरा खिल उठा था। अबरार और अनाया से वो काफ़ी हद तक मानूस हो चुकी थी। मैं बहुत खुश हूँ माम, मुझे अनाया आनी बहुत अच्छी लगती है। इनके बाल बहुत खूबसूरत है और पता है, जब भी मैं इनके घर जाती तो मुझे ढेरों कहानियाँ सुनाती और कहती हैं एक दिन वो बहुत बड़ी राइटर बनेंगी, क्योंकि उन्हें कहानियाँ बनाना बहुत पसंद है। साले मुस्कुराई। ये तो बहुत अच्छी बात है, फिर तो आपकी मौजें हो जाएंगी, क्योंकि अब तो आप हमेशा के लिए यहाँ आ रही हैं। अब तो रोज़ की 3-3 कहानियाँ पक्की हुई। रुखसार का मासूम सा कहा गूंजा। साले की निगाह अचानक ही हाल के मेन दरवाजे की जानिब बढ़ी। वहाँ से अंदर आती खातून को देखते इसका मूड सख्त नासाज हुआ, मगर वो अपने तासुरात समेट गई। अस्सलाम वालेकुम लाला बेटा, फरकंदा बेगम ने कदरे शगुफ्तगी से कहा। वालेकुम सलाम चची, आए बैठे, लंच कर लें, उसने ऑफ़र की। अरे नहीं बेटा, बहुत शुक्रिया। वो कुर्सी घसीट कर बैठ चुकी थी। साले ने नूर नवाला भर के रुखसार की जानिब बढ़ाया। वो मुसलसल फरकंदा बेगम की जानिब देख रही थी। मुकाबिल नफ्स शायद कुछ कहना चाह रहा था। वो बार बार हाथों को आपस में उलझाती तो कभी निगाहों का रुख बदलती। लाला इनके बदलते हर तासुर को बआसानी पढ़ सकती थी। सब खैरियत चची? आपको कोई बात करनी है या कोई मदद चाहिए? उसने गोया उनकी मुश्किल को आसान कर दिया था। फरकंदा बेगम ने मोहताज से निगाह ज़ाले के कमरे की तरफ दौड़ाई। उसे मसब की आवाज़ मुसलसल कमरे से बुलंद होती सुनाई दे रही थी। शायद वो फ़ोन पर किसी से बात कर रहा था। अगर तुमसे कुछ कहूँ तो मानोगी? उन्होंने कदरे झिझक कर कहा। साले ज़रा दुरुस्त हुई। खैरियत चची, क्या मैं राय देने की अहल हूँ? फरकंदा बेगम ने पलकें झपकी। साले ने नैपकिन से रुखसार का चेहरा साफ किया। जाओ बेटा, अच्छी तरह से हाथ धो लो। रुखसार ने इस बात में सर हिलाया। वो इसका शुक्रिया अदा करती इसके दाएं रुखसार पर बूसा देती उठकर चलती। कहें चची, मैं सुन रही हूँ।
وہ اب ان کی طرف متوجہ ہوئی۔ فرکندا بیگم نے لمبا سانس بھرا اور سالے کی جانب دیکھا۔ بیٹا کیا تم مصب سے بات کرو گی کہ کچھ وقت کے لیے عیسیٰ کو گھر آنے دے؟ کل رسم کے دوران سبھی اس کا پوچھ رہے تھے، اب بھی وہ موجود نہیں ہوگا تو لوگ باتیں بنانا فرض سمجھیں گے، انہوں نے احتیاطاً کہا۔ سالے کے اعصاب تنے مگر وہ خاموشی رہی۔ جواب میں دینے کو تو اس کے پاس ڈھیروں کرارے اور بھڑکیلے جوابات تھے۔ دل تو چاہ رہا تھا کہ ایسا کرارا جواب دے کہ سامنے والے کی غرور سمیت عزت نفس کا بھی کچرا ہو جائے، مگر وہ نہ جانے کیوں خود کو روک گئی تھی۔ کچھ دیر وہ خاموش رہی۔ میں جانتی ہوں چچی کہ وہ شرمندہ ہے اور اسے ہونا بھی چاہیے، مگر کچھ نقصانات ایسے ہوتے ہیں جن کی واپس بحالی انسان کے لیے باعث شرمندگی ٹھہرتی ہے، صرف اس انسان کے لیے نہیں، اس کے اطراف موجود باقیوں کے لیے بھی۔ فرکندا بیگم نے متانت سے گردن جھکائی تھی۔ ہم اس کے دشمن نہیں ہیں اور نہ ہی آپ کی۔ یہ اس کا اپنا گھر ہے جتنا ہمارا ہے، یہاں اتنا ہی اس کا بھی ہے، مگر معذرتاً کہتی ہوں کہ اگر گھر میں بدمزگی اور بد اخلاقی پھیلے گی تو اس کی وجہ کو یقیناً سب پرے کر دینا ہی مناسب سمجھیں گے۔ وہ تحمل مگر مضبوط لہجے میں ان سے مخاطب تھی، اور مقابل عورت نے تو جیسے چپ کا روزہ رکھ لیا تھا۔ آج ان کی تیز ترار زبان کو جیسے قفل لگ چکا تھا، نہ وہ کوئی جواب دے پا رہی تھی اور نہ ہی زہر آلود نگاہوں سے اسے نہار رہی تھیں۔ وہ آ جائے گا گھر، آپ فکر نہ کریں، سالے نے بات مکمل کی۔ تمہارا بہت شکریہ۔ اس میں شکریہ کی کوئی بات نہیں چچی، بس آپ سے ایک درخواست ہے، آپ پلیز ابرار پر دھیان دیں، اس کی زندگی کا اتنا بڑا اور خاص دن ہے۔ جانتی ہوں کہ آپ کی اس کے ساتھ بہت سے اختلافات ہیں اور آپ اسے کچھ خاص پسند نہیں کرتی، اور یہ بات اسے بہت پریشان کرتی ہے۔ وہ ایک سمجھدار لڑکا ہے ماشاءاللہ، وہ جو بھی فیصلہ کرتا ہے وہ پائیدار ہی ہوتا ہے۔ مہربانی فرما کر اس پر دھیان دیں اور اسے یقین دلائیں کہ وہ آپ کی اہمیت رکھتا ہے، تاکہ وہ مطمئن رہے، اسے ضرورت ہے آپ کی۔ فرکندا بیگم کی آنکھیں نہ جانے ہی تر ہوئی تھیں، مگر ہنوز خاموشی پر اتفاق کیا۔ یوں جیسے وہ بولنا تو بہت کچھ چاہتی ہوں مگر شرمندہ ہوں، اور اب انہیں اپنے شرمندہ ہونے پر بھی شرمندگی ہو رہی تھی، اور احساس جرم انسان کے الفاظ چھین لیتا ہے، باقی بچتی ہے تو صرف خاموشی۔ کمرے کا دروازہ کھلا اور فرکندا بیگم نے گردن گھما کر دیکھا، بس اب انہی کی طرف آ رہا تھا۔ وہ ایک دم اپنی جگہ سے اٹھی اور سالے کا شکریہ ادا کرتی وہاں سے چل دی۔ وہ مصب سے بات کرنے یا اس کی موجودگی پر کتراتی تھی۔ ان شارٹ وہ اس کھس کے دماغ کے حامل بندے سے ڈرتی تھی۔ اس نے انہیں یوں جاتے دیکھ بھویں اچکائی۔ سب خیریت؟ حاجی ہے یہاں کیسے؟ اس نے سالے کے قریب کرسی گھسیٹ کر بیٹھتے پوچھا۔ لالا ہلکا سا مسکرائی۔ اتنی سی شرمندگی لائی تھی، سالے نے انگلی اور انگوٹھے کے ساتھ جوڑتے کہا تو مصب مسکرا دیا۔ ان کا بھی شرمندگی سے واسطہ پڑ گیا، اللہ خیر کرے، اس نے شرارت کہا تو سالے نے سر جھٹکا۔ کیا کہہ رہی تھی؟ کہہ رہی تھی کہ تم سے کہوں عیسیٰ کو رسم میں شامل ہونے دے، گھر آنے دے کچھ وقت کے لیے۔ مصب نے مسکراتے ہوئے پانی گلاس میں ڈال کر لبوں سے لگایا۔ تم نے کیا کہا پھر؟ سالے نے برتن سمیٹتے اس کی جانب دیکھا۔ تم اسے کال کرو اور کہو گھر آ جائے۔ اس کے حکم پر مصب نے آئی برو اٹھا کر اس کی جانب دیکھا۔ میں کہوں؟ اس نے گویا کنفرم کرنا چاہا۔ ہاں بالکل، تم نے نکالا تھا نا تو تم ہی کہو گے، ظاہر ہے۔ کیوں، کوئی مسئلہ ہے کیا؟ لالا نے پریشانی پر شکنے لیے کہا۔ نہیں تو مسئلہ کیا ہوگا بھلا، مجھے ہی کہنا چاہیے۔ سالے نے نگاہیں گھمائی اور برتن اٹھا کر کچن کی جانب چل دی۔ بس گھر آنے کا کہنا اور کچھ مت کہنا اسے، اس نے بلند آواز میں کہا تو مصب نے بالوں میں ہاتھ پھیرا۔ عزت کا کچرا مبارک مسٹر مصب، وہ بڑبڑایا۔ موبائل نکال کر کال ملاتا وہ کمرے کی جانب چل دیا۔ کچن سمیٹ کر وہ کمرے میں داخل ہوئے تو سامنے کا منظر دیکھ کر کچھ پر دروازے کے بیچ میں ہی رک گئی۔ آئینے کے سامنے وہ بیٹھے دونوں باپ بیٹی گپوں کے ساتھ تیار ہونے میں مصروف تھے۔ مصب اس کے بال بنا رہا تھا اور اسے اپنا ہیئر اسٹائل بنانے کی ترتیب بتاتی چہک رہی تھی۔ سالے کی مسکراہٹ ابری، وہ اس کے ساتھ آ بیٹھی تھی۔ مصب نے اس کے بالوں کی آڑی ٹیڑھی چوٹی بنا تو دی تھی مگر وہ کچھ بے ترتیب سی تھی۔ لاؤ میں اسے ٹھیک کر دیتی ہوں، یہ ٹیڑھی بنی ہے۔ سالے نے اس کے بالوں کی طرف ہاتھ بڑھایا تو رخسار نے اسے روک دیا۔ اچھی تو لگ رہی ہے، ڈیڈ نے اتنے پیار سے بنائی اور مجھے ایسی ہی پسند ہے۔ او صدقے، اس کے جواب پر مصب نے مسکرا کر اس کی پیشانی پر بوسہ دیا۔ سالے نے آئی برو اٹھا کر پہلے اسے اور پھر مصب کو دیکھا، وہ کھل کر مسکرایا۔ دروازے پر نوک ہوا تو سب کا دھیان اس طرف ہوا۔ ہانیہ رخسار کو لینے آئی تھی۔ اسے اس کے ساتھ رخصت کرتے سالے نے وارڈروب سے اپنا ڈریس نکالا اور بیڈ پر پھیلا دیا، مگر آج مصب کی ڈریسنگ بدل چکی تھی۔ لالا کے کہنے پر وہ آج فارمل ویسٹرن سیاہ رنگ کے سوٹ میں ملبوس تھا۔ شرٹ ٹک ان کرتا وہ کمرے میں داخل ہوا
तो ज़ाले की तरफ मतवज्जो हुआ। वो मोबाइल फ़ोन पर कुछ गौर से देखने में मसरूफ़ थी। किधर गया? इसका ध्यान तब भटका जब वो इसके बिल्कुल साथ आ बैठा। तुम तैयार नहीं हुई? और ये क्या देख रही हो? मसब ने उसके कंधे पर थोड़ी टेकते कहा। टाई लगाना सीख रही हूँ। ज़माना कितना जदीद हो चुका, मुझे अभी तक टाई लगाने नहीं आई। वो मुस्कुरा दिया। इसमें क्या मुश्किल है, और मैं सिखा देता हूँ। उसने ज़ाले के हाथ से मोबाइल लेकर एक तरफ रखा। हाँ, ये ठीक है, प्रैक्टिकली ज़्यादा बेहतर रहेगा। वो उठकर उसके मुकाबले आ खड़ी हुई थी। स्याह रंग की टाई मसब ने कॉलर के पीछे से घुमाकर दोनों एतराफ़ निकाले। देखो अब ध्यान से, ये जो पतली वाली साइड है, बस इसे घुमाते जाना है। उसने टाई का पतला और लंबा सिरा दो सिरे के ऊपर से घुमाकर अंदर की जाने फोल्ड किया और फिर से ट्विस्ट करके मोटी वाली साइड के फैलाव के अंदर धंसाते नीचे की तरफ खींचकर सीधा कर दी। लो बस, इतनी सी बात तो टाई लग गई। हैं? लाला ने हैरानी से उसे देखा। बस इतनी सी बात? मगर वहाँ इस क्लब में तो न जाने क्या क्या बता रहे थे। एक ही साइड को कोई 10 दफ़ा घुमाया था। वो हल्का सा हंस दिया। उसे लगाने के ढेरों तरीके हैं, मगर ये सबसे आसान वाला तरीका। अच्छा, अब उसे उतारो, मुझे भी ट्राई करना है। मसब ने दोबारा से टाई उतार कर उसकी जाने बढ़ाई। वह एक कदम करीब हुई और इसकी गर्दन से घुमाकर टाई के दोनों हिस्से सामने की तरफ लाई। अब कैसे? वो इस वाले को घुमाकर दाईं तरफ करो। वो उसे बता रहा था और उसकी हिदायत के मुताबिक वैसे ही करती जा रही थी। अरे वाह, ये तो कमाल हो गया, वो चहक कर बोली। मसब ने भरपूर कहकहा लगाया। उसे बस इतनी सी बात पर खुश और हैरान होता देखकर वो मुसलसल मुस्कुरा रहा था। ज़ाले ने एक दफ़ा फिर उसकी टाई उतारी और तीसरी बार उसे लगा रही थी और बड़े आराम से खड़ा से खुश होता फुर्सत से निहार रहा था। अपना काम करते वक्त उसे अपनी कमर पर हल्की सी गिरफ्त महसूस हुई, मगर वो ध्यान दिए बगैर अपने काम में मसरूफ़ थी। ज़ाले ने टाई की नाट हल्की सी कसी और उसकी निगाहें बेख्तियार ही मुकाबल चेहरे की तरफ उठी। चंद सानियों तक वो सांस रोक गई थी। मुकाबल चेहरा इतना करीब था कि मसब की पलकें लाला के रुखसारों से टकरा रही थी। वो साकत सी हुई थी। शुक्रिया जनाब। उसके अल्फाज पर सांकसों की हिद्दत से इसका चेहरा मुकम्मल तौर पर ढांक गई थी। ज़ाले की रुकी सांसें धीरे से बहाल हुई और वह गर्दन झुका गई। उसकी टाई अभी तक उसके हाथ में थी। उसने उसकी गिरफ्त से निकलना चाहा, मगर इसकी कोशिश नाकाम बना दी गई थी। मसब ने एक हाथ से उसकी ठोड़ी थाम कर चेहरा अपने मुकाबल किया। अर्ज़ किया है। लाला ने लब दबाए। तेरा ये किस्सा है नथ, तो अब समझे हम। दौलत हुस्न पर पहरेदार बिठा रखा है। इसकी मजबूत सी सरगोशी पर मुकाबल लड़की की निगाहें चमक उठी थी और बस वो उसे देखती ही रह गई। मसब ने शरीर सा मुस्कुराते उसकी नोज़बीन को नरमी से छुआ था। साले की मुस्कुराहट उभरी और हर लम्हे गहरी होती गई। तुम्हें हाजिर दमाग अदीब कहना गलत ना होगा वैसे। इसके जवाब पर वो खुलकर मुस्कुराया था। तब कितनी कीमत हुई फिर? साले ने इसकी टाई की नाट को ज़ोर से कसा जो सीधा इसके गले तक सख्त होती गई। मसब की सांस एकदम रुक हुई थी। तुम 2 रुपए की शायर हो और 2 रुपए के ही रहोगे। उसके सीने पर हाथ रखते उसे धकेलती हुई तेज़ी से इसकी आगोश से निकली थी। साले के हाथ से उसकी टाई आज़ाद हुई तो मसब की रुकी हुई सांस बहाल हुई। वो सीने पर हाथ रखता मुस्कुराता ही चला गया, मगर इस 2 रुपए के शायर के अल्फाज हमेशा उसे सुर्ख कर डालते थे। उसके चेहरे की रौनक समेत रूप में उभरता निखार मज़ीद बढ़ जाता था। वो सस्ती सी शायरी इसके भरपूर मुस्कुराहट का सबब बनती थी और फिर दिन भर वो बस मुस्कुराती ही रहती थी। वो फ्रेश होती कमरे में दाखिल हुई तो वो वहाँ पर नहीं था। शुक्र करती वो आईने की जानिब मुतवज्जो हुई। तैयार होकर उसने आलम विला का रुख किया और बिना किसी से मुखातिब हुए वो सीधा अबरार के कमरे की जानिब चल दी। मैं आई कम इन? उसने नॉक करते दरवाज़ा पूछा तो आईने के सामने खड़ा वो पुरकशिश लड़का इसकी तरफ मुड़ा। वो मुस्कुराता हुआ उसकी जानिब बढ़ा। अरे वाह, माशाल्लाह शहज़ादे लग रहे हो, उसने चहकर कहा। सफ़ेद कुर्ते पर स्याह रंग की शेरवानी इस पर खूब जच रही थी। आप यह बताएं, मैं सहरा पहनूं कि नहीं? साले ने एक नज़र उस सेहरे की जानिब देखा। स्याह रंग की वो टोपी नुमा चीज़ थी तो काफ़ी खूबसूरत, मगर वह अबरार के कदर उम्र के लिहाज से कुछ ज़्यादा हो जाती। नहीं, ये रहने दो, ऐसे ही अच्छे लग रहे हो। साले ने बढ़कर इसके बाल दुरुस्त किए। बाकी सब कहाँ है? बासित किधर है? कल से दिखाई नहीं दिया वो मुझे। अबरार शरारत से मुस्कुराया। वो अपने होने वाली दुल्हन के साथ ही सैलून गया है रेडी होने। गोरे लोग अब ज़ाले मुस्कुराई। हम ठहरे सादगी पर इत्तफाक करने वाले। कुदरती खूबसूरती ही कम नहीं तो अपनी तो। उसने चेहरे पर हाथ फेरते कहा। साले ने मुस्कुराते हुए सरस बात में लाया। ठीक कहा, तुम्हें सैलून की वैसे भी ज़रूरत नहीं, तुम ऐसे ही हैंडसम हो। इसकी बात पर अबरार ने लब दबाते निगाहें घुमाई। देख लो लाला, अभी भी वक्त है, अभी निकाह में काफ़ी वक्त है। इरादा बदल लो, मैं तो कहता हूँ।
ورنہ یہ سجا سورا ہینڈسم منڈا ہاتھ سے نکل جائے گا۔ بعد میں مشتانہ پھر سالے نے ایک رکھ کر اس کے کان پر جڑ دی۔ بدماش کہیں کا، تمہیں تو تمہاری بیوی ہی سدھارے گی، جانتے ہو نا عنایا کو؟ ابرار نے بھویں اچکائی۔ ہاں، وہ بھی مجھے نہیں جانتی، تیر کی طرح سیدھا نہ کر دیا نا تو میرا نام ہے ابرار نے، اس نے رعب سے کہا تو سالے نے اس کے کان پکڑ کر کھینچا۔ ابرار اس سے قدمے اب لمبا ہو چکا تھا اور وہ لمبا لڑکا کان جھکائے مسلسل ہنس رہا تھا۔ میرے ہی سامنے کھڑے ہو کر بدماش بن رہے ہو؟ تمہیں ایک ذرا سخت ہاتھ تو لگا کر دکھانا اسے، تمہاری طبیعت درست کروں گی میں۔ وہ مسلسل ہنس رہا تھا۔ زالے نے اس کا کان آزاد کیا تو وہ قدرے سرخ ہو چکا تھا۔ میں کیا آپ کو اتنا کچا کھلاڑی لگتا ہوں جو اپنے کرتوت آپ تک پہنچنے دوں گا؟ ہم ٹرین کر دیں گے پارٹنر کو، اتنا ٹرین کہ وہ رکو ذرا، ٹھہر جاؤ ذرا۔ سالے نے جوتا اتارا تو وہ بھاگ کر اس سے فاصلے پر ہوتا ہنس دیا، اور زالے کا جوتا ہوا میں بلند تھا اور وہ کم عمر لڑکا دولہے کے روپ میں سجا سورا اس جوتے سے بچتا بیڈ کے اوپر چھلانگ لگا کر چڑھ چکا تھا۔ کمرے کے دروازے پر کھڑے حیدر صاحب کی ہنسی سنتی زالے پلٹی تھی۔ وہ انہیں یوں دیکھ مسلسل ہنس رہے تھے۔ ارے خوش آمدید چاچو۔ وہ جوتا پہنتی ان کی جانب بڑھی۔ حیدر صاحب نے بڑھ کر زالے کے سر پر ہاتھ رکھا۔ اسے تم ہی سدھار سکتی ہو بیٹا، انہوں نے مسکرا کر کہا۔ ارے یہ تو سراسر درست بات کہی آپ نے ابا جان، اسی لیے میں کہہ رہا تھا کہ ارادہ بدل لیں۔ ارادہ بدل تو لیتے بیٹا، مگر پھر تمہیں نکاح کی رسم کی جگہ نماز جنازہ ادا کرنا پڑتا، اور فی الحال جوان بیٹے کی میت کو کندھوں پر اٹھانے کی سکت نہیں رکھتا میں۔ حیدر صاحب نے جواباً کہا تو ابرار کی نگاہوں میں مصب کا چہرہ ابھرا اور اس نے گلے پر ہاتھ پھیرتے اپنی بولتی ہی بند رکھی۔ زالے کی ابھرتی مسکراہٹ گہری ہی ہوتی چلی جا رہی تھی۔ بڑا ہی خطرناک قسم کا جواب تھا ابا، خیر میں موجودہ پر صبر کر لینے والا بندہ ہوں الحمدللہ۔ اس کے جواب پر حیدر صاحب سمیت لالا بھی کھل کر ہنسی تھی۔ رسم کا اہتمام قریب ہی ایک حال میں کیا گیا تھا۔ لالا آج مہمان بھی تھی اور میزبان بھی۔ گھر سے نکلتے لے کر حال پہنچنے تک اسے اس کے شوہر نامدار کی کوئی خبر نہ ملی تھی، اور کال کرنے پر اس کا نمبر بند موصول ہو رہا تھا۔ سبھی پہنچ چکے تھے مگر مصب کی کوئی خبر نہ تھی۔ لالا نے کوئی 10ویں بار اسے کال ملائی تھی مگر نمبر ہی بند موصول ہو رہا تھا۔ کچھ دیر کے انتظار کے بعد وہ اپنی گاڑی گھماتی گھر کی جانب نکلی تھی۔ لالا کی گاڑی فہیم ہاؤس کے باہر رکی ہی کہ اس کی نظر دروازے سے نکلتے اس سڑو بندے پر پڑی۔ وہ گھر ہی تھا تو کال ریسیو کیوں نہیں کر رہا تھا؟ لالا کی گاڑی دیکھتے وہ سیدھا اس کی جانب بڑھا اور دروازہ کھول کر اندر داخل ہوا۔ تم کہاں تھے اور میری کال کیوں نہیں اٹھا رہے تھے؟ تمہاری کال آئی ہی نہیں، کیسے اٹھاتا؟ سالے نے لب بھیجے۔ کوئی 10 دفعہ کال کر چکے میں، تمہارا نمبر بند موصول ہو رہا ہے۔ نمبر بند؟ مصب نے نہ سمجھی سے جیب سے موبائل نکال کر چیک کیا تو وہ بند تھا۔ اوہ، میرے ذہن سے نکل گیا تھا آن کرنا، اس نے معذرت کی۔ حد ہے ویسے، دن بدن لاپرواہ ہوتے جا رہے ہو تم مصب، موبائل فون بھی کوئی بند رکھنے کی چیز ہے؟ وہ غصے میں تھی۔ گاڑی کی سپیڈ نارمل تھی۔ مصب نے ٹیڑھی سی نگاہوں سے اسے دیکھا۔ اپنے بارے میں کیا خیال ہے حضور؟ آپ کا موبائل تو آن ہی قسمت سے ہوتا ہے، اس نے منمناتے کہا تو سالے نے یکدم اسے دیکھا۔ ہاں وہ ٹھیک ہی تو کہہ رہا تھا۔ لالا کا موبائل زیادہ تر بند ہی رہتا تھا، وہ جب بھی اسے کال کرتا تھا یا تو وہ مصروف ہوتی یا پھر نمبر بند، اور وہ ڈانٹ کسے رہی تھی جو بیچارہ 24/7 اس کی ایک کال کا انتظار کرنے میں گزار دیتا تھا۔ بدلہ لے رہے ہو اب تم یعنی؟ ارے میری مجال، اس نے لب دباتے کہا۔ مجال نہ صحیح، مطلب تو وہی تھا نا؟ وہ مسکرا دیا۔ مسکرا کیوں رہے ہو؟ میں نے کوئی بڑے مزاحیہ بات تو نہیں کی، اس نے غصے سے کہا۔ تم بہت غصہ کرتی ہو اب، مصب نے شرارتاً آہستگی سے کہا تھا مگر لالا نے سن لیا تھا۔ تو تم نہ الٹے کام کیا کرو، تو نہ غصہ کرو، بجائے بات سمجھنے کہ تم آگے سے جواب یوں گھڑ کے دیتے ہو جیسے میں کوئی سوتن ہوں تمہاری۔ اس کے جواب پر وہ کہا لگا بیٹھا تھا۔ سالے کو مزید تپ چڑھی تھی۔ اسے سخت نفرت تھی کہ وہ جب کسی سے سیریس بات کرے اور اگلا بندہ نان سیریس ہو کر ہنس رہا ہو۔ اسے یوں ہنستے دیکھ کر سالے نے گاڑی ایک دم روکی۔ گیٹ آؤٹ، اس نے غصے سے کہا۔ مصب کی بولتی کو ایک دم بریک لگی اور وہ ٹکر ٹکر اس کے چہرے کی جانب دیکھنے لگا۔ منہ کیوں دیکھ رہے ہو؟ نکلو میری گاڑی سے۔ اس نے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھتے اسے دھکیلا تو وہ اس سے بھی بلند آواز میں ہنس دیا۔ اب کے زالے کا چہرہ غصے سے سرخ پڑ چکا تھا۔ وہ دروازہ کھولتی باہر نکلی اور اس کی طرف کا دروازہ کھول کر اسے بازو سے پکڑے گاڑی سے باہر کھینچ رہی تھی۔ نکلو یہاں سے، تمہاری زبان بہت چلنے لگی ہے، آگے سے جواب دیتے ہو مجھے، مذاق بناتے ہو میرا؟ سالے نے کھینچ کر اسے گاڑی سے باہر نکال کر سڑک پر کھڑا کر دیا۔ پاگل ہو تم قسم سے، وہ بڑبڑایا۔ میں پاگل ہوں؟ اس نے خونخوار نگاہیں اس پر دوڑائیں۔ تم پاگل، تمہارا باپ پاگل، تمہارا سارا خاندان پاگل۔
اس نے بلند آواز میں کہا تو مصعب نے منہ پر ہاتھ رکھتے ہنسی بمشکل دبائی۔ آپ کی اطلاع کے لیے ہم ایک ہی خاندان سے تعلق رکھتے ہیں حضور، اس نے ہنس کر کہا تو زالہ نے اس کے سینے پر ہاتھ رکھ کر اسے قدرے دور دھکیلا۔ اوہ ریئلی؟ دین گو ٹو ہیل، وہ چلا کر کہتی گاڑی میں آ بیٹھی اور بیل کا بھی موقع دیے بغیر اس نے گاڑی سٹارٹ کی اور زن سے اس کی نگاہوں کے سامنے سے غائب ہوئی۔ سڑک پر وہ گھوڑا اسے خود سے دور ہوتا دیکھ مسلسل ہنس رہا تھا۔ کیا عورت ملی ہے مجھے بخدا، اس برکتی مخلوق کو میری زندگی میں شامل کرنے کے لیے تیرا جتنا شکر ادا کروں کم ہے۔ اس نے آسمان کی طرف چہرہ اٹھایا، اتنی بلند آواز میں کہا کہ اس کی بھاری پرکشش آواز نتھیا گلی کی پہاڑیوں میں گونج اٹھی تھی۔ دھند سے بھرپور اس سرد سڑک پر اکیلا کھڑا وہ اپنی قسمت پر رشک کر رہا تھا۔ مصعب نے ایک نظر مڑ کر دیکھا، دور دور تک کوئی گاڑی نظر نہیں آ رہی تھی۔ کچھ دیر رک کر وہ خود پر ہنس کر اور اپنی سائیکل گل کے 8-10 صدقے اتار کر وہ اس گیلی سڑک پر پیدل چل پڑا تھا۔ چلتے ہوئے مسلسل مسکرا رہا تھا۔ ابھی وہ کچھ فاصلے پر پہنچا تھا، اسے پیچھے سے کسی گاڑی کا ہارن سنائی دیا۔ مصعب نے مڑ کر دیکھا، دھند کی وجہ سے وہ گاڑی صاف دکھائی نہیں دے رہی تھی۔ جیسے جیسے فاصلہ کم ہوا گاڑی نمایاں ہونا شروع ہوئی۔ وہ ایک جیپ تھی اور وہ کچھ جانی پہچانی سی لگ رہی تھی۔ ارے وہ بھی یہاں اس وقت؟ جیپ کے اندر سے جھانکتے شخص نے مصعب کو دیکھتے بلند آواز میں کہا۔ تو مصعب نے پیشانی پر ہاتھ دھر لیا۔ اسے ہی تپنا تھا، پاکی مخلوق تو مر گئی تھی نا۔ وہ دل ہی دل میں بڑبڑایا۔ جیپ کی رفتار قدرے آہستہ ہو چکی تھی اور اس کے برابر میں چل رہی تھی۔ ارے آجا یار، حال جا رہا ہے کیا؟ میں بھی اسی طرف جا رہا ہوں، مصعب نے دونوں ہاتھ جوڑتے اس کی جانب کیے۔ مہربانی مسٹر، میں چھڑوں سے لفٹ لینے سے گریز ہی کرتا ہوں۔ ہمایوں کی ہنسی بلند ہوئی۔ بیگم بیچ سڑک پر چھوڑ گئی تو اس کا غصہ ہم پہ بیچاروں پر کیوں نکال رہے ہو گورے؟ آؤ بیٹھو جانے من، تمہاری سیفلی منزل تک چھوڑ دوں گا، ہمایوں نے شرارتاً کہا۔ مصعب نے اس کی جیب سے ذرا فاصلہ بنایا اور پیدل چلنے پر دھیان دیا۔ مہربانی پائن، اس نے ہاتھ ہوا میں اٹھاتے اسے جانے کا کہا۔ ہمایوں نے جیپ موڑ کر ذرا اس کے نزدیک کی۔ اوہ ہیلو مسٹر بیوٹیفل، یوں رات کے اس وقت تنہا چلنا ٹھیک نہیں، اور ویسے بھی یہ علاقہ اچھا نہیں ہے۔ ہاں وہ تو دیکھ ہی سکتا ہوں، علاقے کے ساتھ ساتھ وردیوں والے بھی لچے ہیں یہاں تو، اس نے بیزاری سے کہا تو ہمایوں کا کہا گونجا۔ ارے آ، کہیں کافی پلاؤں تجھے؟ ارے آ، کہیں پکچر دکھاؤں تجھے؟ اس نے شرارت سے گنگناتے کہا تو مصعب نے قدموں کی رفتار تیز کی۔ ہمایوں کی ہنسی گہری ہوتی جا رہی تھی۔ وہ کسی لوفر کی طرح اس کے پیچھے پیچھے چلتا اسے ٹانٹ کر رہا تھا۔ اچھا یار، آپ بیٹھنا، اتنا بھی کیا شرمانا، تیرے ساتھ جانے سے اچھا ہے میری سرد برف میں جم کر کلفی بن جائے۔ مقابل شخص ہنسا۔ مصعب نے سرد ہوتے اپنا ہاتھ آپس میں رگڑ کر گرم کیا اور مڑ کر ایک نظر دیکھا۔ دور سے ایک ہلکی سی روشنی اس کی طرف بڑھ رہی تھی۔ وہ چیز قریب آئی تو مصعب نے ہاتھ کے اشارے سے اسے روکا۔ وہ ایک کار تھی اور اس میں 2 آدمی تھے، ایک مصعب کی عمر کا ہی تھا اور شاید اس کا ڈرائیور تھا۔ وہ ہمایوں کو نظر انداز کرتے ان سے لفٹ لے کر اپنی منزل کی جانب چل گیا تھا، اور اب اسے اچھی طرح سے احساس ہو چکا تھا کہ بلکہ وہ مان چکا تھا یوں بیچ سڑک پر تنہا چلنے پر کیسا محسوس ہوتا ہے۔ لڑکیوں کی کیفیت وہ کچھ تو سمجھا تھا، وہ بھی اکیلے بے یار و مددگار۔ وہ مسلسل مسکرا رہا تھا۔ اس نے موبائل نکالا اور میسیج باکس آن کیا۔ ایک مختصر سا میسیج ٹائپ کر کے مطلوبہ شخصیت کو بھیجتا وہ شرارت سے مسکرا رہا تھا۔ مہمانوں سے ملتے نگاہیں اس کی بائی چانس ایک ٹیبل کی طرف پڑی۔ مقابل شخص اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ زالے نے ناک سکیڑتے رخ موڑا، اسے سخت غصہ آیا تھا اس کا۔ نکاح کی رسم شروع ہوئی تو سبھی اسٹیج کے قریب آ کھڑے ہوئے۔ 2 جوڑے نکاح کے اس خوبصورت بندھن میں بندھنے جا رہے تھے۔ عفیفہ اور عنایا پھولوں کی لڑیوں کی ایک طرف ابرار اور باسط دوسری طرف بیٹھے تھے۔ ابرار نے آس پاس دیکھتے کسی کو تلاشنا چاہا۔ اس نے ذرا سی گردن گھمائی تو نگاہ لالا پر پڑی۔ ابرار نے اسے اشارے سے قریب آنے کو کہا تو زالے نے جھک کر کان اس کے قریب کیا۔ آخری موقع ہے لالا، اس نے قبول ہے بول دیا تو میں گیا پھر ہاتھ سے۔ زالے نے بمشکل ہنسی دبائی۔ ابرار کو اپنے سر کی پشت پر ہلکی سی ضرب محسوس ہوئی۔ لالا اور ابرار نے بیک وقت مڑ کر دیکھا۔ مصعب کے تنے اعصاب دیکھتے ہی زالے نے لب دبائے۔ سامنے دیکھ اور بسم اللہ کر، ورنہ تجھ پر انا للہ پڑھنے میں دیر نہیں لگاؤں گا میں۔ زالے کی ہنسی چھوٹی جسے وہ بمشکل دبا گئی تھی۔ ابرار نے محتاط سے نگاہ سے اسے دیکھتے طمانینت سے سر سامنے کیا اور اچھے بچوں کی طرح سامنے دھیان مرکوز رکھا۔ وہ دوبارہ مڑ کر دیکھتا تو یقیناً لمحوں بعد اس کے لیے فاتحہ پڑھی جا رہی ہوتی۔ مولوی صاحب نے نکاح شروع کیا تو حال میں کچھ وقت کے لیے خاموشی چھا گئی۔ مائک میں بولے جانے والے الفاظ قدرے بلند تھے۔ سماروہ
اپنے کان کے قریب سنائی دیتی ہلکی سی سرگوشی پر زالے کی آنکھیں آہستگی سے بند ہوئی تھیں۔ وہ اس کے عین پیچھے ہی کھڑا تھا، اتنا کہ اگر زالے ایک قدم اپنی جگہ سے ہٹتے تو اس کے سینے سے جا ٹکراتی۔ تمہارا وہ شاید بہت تنگ کر رہا ہے مجھے۔ میرے خیال سے آج تمہیں استغفار کر ہی لینا چاہیے۔ کیوں؟ اس کی سرگوشی پر ہر درجہ تپش ہوئی۔ لالا کے کانوں کے کنارے دہک اٹھے تھے۔ وہ ہنوز آنکھیں موندے کھڑی تھی۔ مصعب نے آہستگی سے اس کے کندھے پر پیشانی ٹیک دی۔ زالے نے آنکھیں کھول کر ذرا سی گردن گھما کر دیکھا اور بے ساختہ ہی مسکرا دی۔ تم بہت جلد باز ہو۔ میرا شوہر، اس خیال سے ایسی راز کی باتیں ایک عام انسان کو ادیبوں سے شیئر نہیں کرنی چاہیے۔ مصعب نے مسکرا کر اس کے کندھے پر پیشانی کو ذرا سی حرکت دی۔ کبھی کبھی حیران ہو جاتا ہوں۔ سچ میں؟ کس بات پر؟ یہ سوچ کر کیا ظلم اس قدر خواب رسیدہ بھی ہوتے ہیں کہ مظلوم بذات خود ان کے جبر کی نوک پر سر خم کر دے۔ اس کا لہجہ قدرے سنجیدہ اور صاف تھا۔ لالا نے ہلکا سا سر جھکا کے اس کے سر پر ٹیک دیا۔ ہاں، کبھی کبھی اس کی عادت ہو جاتی۔ عادت یعنی ایڈکشن، اس نے مدھم آواز میں کہا۔ یہ ایڈکشن جان لیوا ہے خزاں بیگم، وہ بڑبڑایا تو زالے نے مسکرا کر اس کے بالوں کو ہلکا سا سہلایا۔ تمہیں تو مرنے کا شوق تھا نا، تو مرو اب۔ وہ ہنسا مگر آہستگی سے۔ مر ہی تو گیا ہوں، اس نے طمانینت زدہ لہجے میں استفسار کیا۔ زالے نے گہری نگاہوں سے اسے دیکھا، مگر وہ جواب میں کچھ نہ کہہ سکی تھی۔ یوں تو اس کے پاس ایک سوال کے ڈھیروں جوابات ہوتے تھے، مگر اس شخص کے الفاظ اور جوابات اس پر بھاری پڑ جاتے تھے، اور یہ وہ مان چکی تھی کہ وہ اس شخص کا مقابلہ کبھی نہیں کر سکتی۔ وہ اسے ہرا دیتا تھا اور متوازن مقابل کو مات دینے میں مہارت رکھتا تھا۔ دوران رسم وہ کافی زیادہ تھک گئی تھی، انگ انگ تکلیف سے تر ہو رہا تھا، مگر وہ بمشکل خود کو بحال رکھے پوری تقریب میں چل پھر رہی تھی۔ رخصتی کی رسم ادا ہوئی تو زالے سب سے پہلے گھر لوٹی تھی۔ رخسار اس کے ہمراہ تھی۔ وہ ہانیہ اور زینب کے ہمراہ عالم ولا میں ہی رک گئی تھی۔ ابھی کچھ چھوٹی موٹی رسمیں باقی تھیں، مگر زالے سے اب مزید وہاں رکنا محال ہو چکا تھا۔ اس نے اپنا بیگ اٹھایا اور اپنے گھر کی اور نکل پڑی۔ آج تو پاؤں کے تلوے بھی تکلیف میں تھے، شاید اس کے جوتے کی وجہ سے۔ گھر داخل ہوتے ہی اس نے بیگ ایک طرف پھینکا، جھک کر ایک جوتے کی سٹیپ کھولتے اتار کر پھینکا اور پھر چلتے ہوئے دوسرا والا بھی اتار کر ایک طرف پھینکا۔ دوپٹہ اتار کر صوفے کے بازو پر پھینکتی وہ سیدھا کچن میں داخل ہوئی۔ کافی تلاشنے کے بعد بھی اسے اس کے والی محفل میں نہ ملے تھیں۔ پوچھنے پر معلوم ہوا کہ جناب گھر تشریف لے جا چکے ہیں۔ وہ معذرت کرتا سیدھا گھر کی طرف چل دیا۔ مصعب نے ہال کا دروازہ کھولا اور 2-3 قدم چل کر اندر داخل ہوا۔ اس نے ایک بھرپور نگاہ اس کے بکھرے سامان کو دکھایا۔ وہ مسکرایا اور جھک کر اس کا جوتا اٹھایا۔ ذرا آگے سے دوسرا والا بھی اٹھایا۔ صوفے پر اس کا دوپٹہ اٹھاتے اسے کچن سے کھٹ پٹ کی آواز سنائی دی۔ وہ سیدھا کچن کی طرف بڑھا، جہاں پر وہ شیلف سے پانی کا گلاس لبوں سے لگائے بیٹھی تھی۔ تم اتنی جلدی آ گئی؟ چچی پوچھ رہی تھی تمہارا، اور ممی بھی۔ اس کے سوال پر زالے نے گلاس شیلف پر رکھا اور اتر کر اس کی طرف بڑھی۔ بہت زیادہ تھکن محسوس ہو رہی تھی، بس سونا چاہتی ہوں۔ وہ اس کے قریب سے گزر کر چل دی۔ ایک نامعلوم سی مسکراہٹ لیے وہ مڑا اور اس کے پیچھے ہی چل دیا۔ وہ اسے 2 قدم آگے چل رہی تھی وہ اس کا سامان اٹھائے اسے 2 قدم پیچھے۔ کمرے میں داخل ہوتے ہی زالے دھڑام سے بیڈ پر آ گری۔ مصعب، ایک پیناڈول دے دو پلیز، اس نے آنکھیں موندتے کہا۔ مصعب نے اس کے جوتے ان کی جگہ پر رکھتے دوپٹہ ہینگر پر لٹکایا۔ یہ پین کلر روز روز ٹھیک نہیں ہوتی صحت کے لیے، بس کبھی کبھی ہی لیا کرو، جب زیادہ تھکن ہو، روز نہیں، اس نے تائید کی۔ اچھا بس آج دے دو، کل نہیں لوں گی، قسم سے بہت تھک گئی ہوں۔ لالا، مصعب نے ذرا زور دیتے کہا، پلیز نا، بس آج دے دو، آج بس۔ وہ بڑبڑائی۔ مصعب نے نام میں گردن ہلاتے سائڈ ٹیبل کا دراز کھنگالنا شروع کیا۔ وہاں کافی کچھ پڑا تھا، ڈھیروں ہی دوائیں۔ آخر پیناڈول کا پتہ اس کے ہاتھ لگ ہی گیا۔ زالے کا واحد علاج پیناڈول، سوائے موت کے وہ ایک گولی ہر درد کی دوا تھی۔ مصعب نے ایک گولی ہتھیلی پر نکالی تو اس کی نظریں پائے چاند سی دراز میں نمایاں ہوتی ایک ڈبیا پر پڑی۔ کچھ سوچتے اس نے وہ مختصر سے ڈبیا نکال کر دیکھی۔ اس چیز کو دیکھ کر اس کے دماغ میں اچانک ہی فلیش بیک ہوا تھا۔ یہ ڈبیا تو اس نے پہلے بھی دیکھی تھی، مگر کہاں؟ اسے یاد نہیں آ رہا تھا۔ مصعب نے وہ ٹیبل پر رکھی اور اسے گولی دیتے وہ واپس اس ڈبیا کی طرف متوجہ ہوا۔ کچھ دیر سر کھپانے کے بعد آخر اس کی یادداشت میں وہ پل آ ہی گئے۔ ہاں، یہ اس نے پہلے بھی دیکھی تھی، زالے کے پاس، جب وہ اس کے ساتھ مونٹ مارٹری گئی تھی۔ وہ سرخ اور سفید رنگ کی چھوٹی سی ڈبیا تھی، مگر یہ کس چیز کی تھی؟ صابی،
आवाज़ थकन से भरपूर थी। अभी वो सोच ही रहा था कि वो उसे मध्यम सी आवाज़ सुनाई दी। मसब ने एकदम मुड़कर देखा। वो बेड पर नीम दराज सी पड़ी ज़ोर ज़ोर से सांसें भर रही थी। वो डिबिया टेबल पर रखकर उसके बराबर आ लेटा। जी हुक्म जनाब, उसने प्यार से कहा। साले ने हल्की सी आंखें खोलकर उसकी जानिब देखा। उसे उसका चेहरा साफ दिखाई नहीं दे रहा था। आंखों के सामने धुंधलाहट फैलती ही जा रही थी। यहाँ मेरे पास ही रहना। उसने आहिस्तगी से इसकी शर्ट को थामा तो वो मुस्कुरा दिया। मसब ने कंफर्टर इस पर दुरुस्त करते उसे बेड पर अच्छी तरह दुरुस्त किया। प्लीज़ कहीं जाना मत, यहाँ मेरे पास ही रहना। वो फिर बड़बड़ाई, यूं जैसे वो अधमधोशी के हालम में हो। मसब की मुस्कुराहट गहरी हुई। वो इंतहाई नरमी से उसे थाम कर अपने हिसार में भरा। आई एम हेयर, डोंट वरी। मसब ने इसके बालों को नरमी से सहलाया। वो मुसलसल कुछ बड़बड़ा रही थी मगर उसके अल्फाज बेतरतीब से थे। वह समझ नहीं पा रहा था। मसब ने कान इसके मुंह के करीब करते सुनना चाहा। साबी, मैं तुम्हारे पास ही हूँ, कहो क्या कहना चाहती हूँ। साले की आंखें हल्की सी खुली। मुकाबिल चेहरा कदरे रोशन और चमकदार था। वो नीम आंखें खोले उससे ही देख रही थी। वो इस पर झुका हुआ था। बाल पेशानी से नीचे की तरफ लटक रहे थे। साले ने बेख्तियार इसके चेहरे की जानिब हाथ बढ़ाया और इसके रुखसार के गिर्द रखा। देखते देखते इसकी आंखें नमकीन पानी से तर हुई थीं मगर लब खामोश थे। दाएं आंख के किनारे से आंसू फिसल कर कान के किनारे की तरफ निकल पड़ा था। मसब की निगाहें मुतज़ब्ज़ब हुईं। उसने आंखें पूछी, क्या हुआ लाला, तुम रो क्यों रही हो? उसने मुतफक्करन पूछा। वह इसका रुखसार मुसलसल से हिला रही थी। साले, उसे नरमी से पुकारा और वो रो पड़ी थी। उसकी आवाज़ कतरे तड़प ज़दा और बच्चों की सी थी। लाला, क्या हो गया? वो एकदम ही सीधा हुआ। क्या हो गया मेरे बच्चे, यूँ रो क्यों रही हो? हाँ, क्या हुआ? मसब ने इसका चेहरा साफ करते कहा। साले ने इसके कॉलर खींचकर उसे करीब किया और वो इसके मजबूत सीने में चेहरा छुपा गई। वो बौखला सा गया था। क्यों अचानक वो इस तरह क्यों रो रही थी? क्या उसे उसकी कोई बात बुरी लगी थी? वो समझ नहीं पा रहा था। साले, यहाँ देखो मेरी तरफ। मसब ने इसका चेहरा थाम कर अपने मुकाबिल किया। क्या हुआ, मुझे बताओ, किसी ने कुछ कहा तुमसे? वो नफ़ी में सर हिला गई। आंखें नीम खुली थी। हवास गुजरता हर लम्हा ओझल होते जा रहे थे। फिर क्यों रो रही हो? क्या मुझ पर गुस्सा है? मेरी कोई बात बुरी लगी है? वो फिर नफ़ी में सर हिला गई। फिर तुम रो क्यों रही हो यार? बताओ, बताओ तो सही मुझे। उसने बेबसी से कहा। मुझे सीना है साबी, वो सिसक कर बोली थी। मसब ने उलझ कर उसे देखा। मुझे तुम्हारे साथ जीना है। अपने अल्फाज के इख्तिताम पर उसके रोने की आवाज़ मज़ीद बुलंद हुई थी। मसब के असाब उलझ से गए थे। वो नासमझी से उसे तकता ही जा रहा था। डर लगता है मुझे। मौत से नहीं, मौत से डर नहीं लगता मुझे, तुमसे दूर हो जाऊंगी इस बात से डर लगता है। वो हिचकियों के दरमियान बोलती बमुश्किल अपने अल्फाज अदा कर पा रही थी। मैं मरना नहीं चाहती साबी, मैं तुम्हारे साथ जीना है। वो बुरी तरह रो रही थी। मसब ने उजलत में उसे खींचकर खुद में ढांप लिया था। बस खामोश, चुप हो जाओ। मैं हूं ना तुम्हारे पास, मैं हमेशा हूँ लाला। खुदा के लिए इस तरह की बातें ना करो। तुम आखिर क्यों ये सब कुछ कहती हो? क्या तुम्हें यकीन नहीं है मुझ पर? तुम्हें लगता है कि मैं तुमसे दूर हो जाऊंगा या तुम्हें खुद से दूर करूंगा? तुम ऐसा सोचती हो? साले ने उसके गिर्द अपनी गिरफ्त मजबूत तंग की। सख्त की इंतहा पर उसने सख्ती से आंखें मींची और लब भींच लिए। बताओ, क्या तुम ऐसा सोचती हो? साले ने अपने सर को हरकत देते नफ़ी में सर हिलाया। तो फिर क्यों तुम ऐसी बात करती हो? तुम अक्सर ही ऐसा कहती हो और यकीन जानो मुझे बहुत तकलीफ़ होती है तुम्हारे इन अल्फाज से। वो सब क्यों सोचती हो जो मैं चाहकर भी नहीं कर सकता? मगर मैं तो कर सकती हूँ। उसने तब भी सरगोशी की थी। लहजा कतरे बेतरतीब था। मसब ने कुछ बोलने के लिए मुंह खोला मगर इसके जवाब पर वो कुछ न बोल पाया था। कितनी देर में उसके कहे अल्फाज अपनी समातों तक पहुँचाता रहा। उसकी सिसकियाँ मतवातर से जारी थी। मसब ने उसे ज़रा सा खुद से फासले पर करते उसके चेहरे की तरफ बगौर देखा। उसकी आंखें अब मुकम्मल बंद थीं और चेहरा तर। वो बेयकीनी से उसे देखता रह गया। तुमने क्या कहा अभी? इसके सवाल पर वो कुछ ना बोली। लाला, मेरी तरफ देखो। वो गर्दन झुकाती उसके सीने पर सर रख गई। तुमने अभी क्या कहा? खामोशी। क्या तुम ऐसे कर सकती हो? खामोशी। क्या तुम मुझे अपनी ज़िंदगी से निकाल देने की सकत रखती हो? मुसलसल खामोशी। क्या ज़ालिम सबसे अलग हो सकती है? कोई जवाब मौसूल नहीं हुआ था और इस खामोशी पर वह तड़प उठा था। आंखें भर आई थी। हलक खुश्क हुआ था। उसे यूँ मालूम हो रहा था मानो किसी ने सांसों की बहाली के आगाज़ में भारी पत्थर रख दिया हो।
उसे सांस लेने में दुश्वारी हुई थी। वो क्यों खामोश थी? वो कुछ भी कह देती, कुछ भी, मगर खामोश ना रहती। एक खलिश सी वजूद के आर पार होती रूह के धागे चीर गई थी और वह तकलीफ बर्दाश्त किए जाने की काबिल ना थी। मेरे पास रहना, जाने कितनी ही देर बाद उसने आहिस्तगी से कहा था। मसब ने इसके गिर्द अपने बाजुओं की गिरफ्त इस कदर तंग कर डाली कि साले को इसके वजूद के उज़्व मुकाबिल वजूद में धंसते हुए महसूस हो रहे थे। यूँ मालूम हो रहा था जैसे उसने अगर अपनी गिरफ्त ज़रा सी भी मज़ीद तंग की तो उसकी बढ़ती धड़कनों में पेवस्त होती चली जाएगी। सांसों की रवानी कदरे मुख्तसर हो चुकी थी। वो लंबे सांस भर रही थी और वो लम्हा इसकी सांसें रुकती बआसानी महसूस कर रहा था। मसब, वो बमुश्किल बोली। उसकी सांस मुकम्मल रुक चुकी थी। अगले इला में उसने अपनी गिरफ्त ढीली की तो साले की झुकी सांसें बहाल हुई। खामोशी इस कदर गहरी थी कि लाला अपनी मुंतशिर होती सांसें बहाल करने का शोर मुकम्मल कमरे में गूंज रहा था। कितनी देर वो खामोश रहा। बंद आंखों के किनारों से फिसलती वो तड़प ज़दा नमी स्याह बालों के स्पुर्द होती जा रही थी। उसे तकलीफ़ हुई थी उसके लफ्ज़ों से ज़्यादा उसकी खामोशी से, मानो जैसे खामोशी का वो नोकदार निज़ा इसके रूप में आर बार होकर वजूद से निकल गया हो। अगर तुम चाहती हो कि मेरी ये सांसें बहाल रहें तो आइंदा कभी वो लफ्ज़ मत दोहराना। उसके लहजे में सख्ती के साथ एक जुनून सा था जो मुकाबिल लड़की एक लम्हे में भांप गई थी, मगर वो जवाब में कुछ ना बोली थी, एक लफ्ज़ भी नहीं। उसके असाब धीरे धीरे उसके सुनने और समझने की हिस्से आजीज़ होते जा रहे थे। पलकों के किनारे भारी हो रहे थे और वह आवाज़ अब सुनाई देना बंद हो रही थी। ताज़मा रोई लाला, वो आखिरी हिद्दत भरे अल्फाज थे जो इसकी समातों तक पहुँचे थे। उसके बाद उसने क्या कहा था वो सुन नहीं पाई थी। नीम मधोशी के आलम में उसे बस एक चीज़ मुसलसल महसूस हो रही थी, वो सर्द लब उसके कान की लो के नीचे से होते हुए गर्दन और फिर कंधे तक, कभी रुखसार और पेशानी के अतराफ़ तो कभी आंखों के मनाजिल तय करते लबों तक आते और फिर वापस पलट जाते। एक गहरी सी सनसनाहट से उसके मुकम्मल वजूद में उभरती हुई पलकों की गोशे दहका रही थी, मगर इतनी सख्त न थी कि आंखें खोलकर मुकाबिल शख्स का चेहरा देख पाती। वो बस इस पुरसकून हिसार के स्पुर्द होकर इस दुनियावी बुलंदों से रिहाई पाना चाहती थी और गुजरता हर लम्हा वो इन मजबूत और नरम सी पनाहों की हाले में गिरती ही जा रही थी। मुकाबिल शख्स इसके बिखरे और तड़प ज़दा वजूद को थाम कर वापस बहाल कर देने में महारत रखता था।